बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, यहाँ पे अंबर काफ़ी टाइम बाद आई हैं अपनी अम्मा के घर, और वैसे तो वो अपनी अम्मा के घर आती हैं, लेकिन कहीं और जाने के लिए अपनी अम्मा के घर आई हैं जहाँ ये शादी से पहले जाया करती थी। जी फ्रेंड, मैं बात कर रही हूँ कराची की। आपको पता है कि अंबर नाज शादी से पहले अम्मा अब्बा और तहसीन के साथ कराची ऑफेंडली जाती थी। अच्छा, अब भी अंबर खुद ही कहती है कि हैदराबाद में जो है ना वो कोई घूमने की जगह नहीं है। पता है, जो लोग गए हैं वहाँ पे जानते ही हैं कि वो उधर देसी किस्म के रेस्टोरेंट बने हुए हैं, बस खाना खा लो, और कोई ऐसा कोई वेन्यूज़ नहीं है, कोई अच्छे पार्क्स नहीं है, कोई अच्छी ऐसी जगह नहीं है जहाँ बंदा एंटरटेन हो सके। तो यहाँ पे अंबरनाज जो हैं वो निकलती हैं अपनी अम्मा के घर, और अम्मा के घर से वो जाती हैं कराची की तरफ। तो यहाँ पे देखें, बात यह है कि जैसा भी है, लेकिन एक फैमिली जो है, माँ बाप हैं, वो ज़ाहिर है वो अपनी औलाद को लेके जाएंगे। और मैं कहती हूँ यहाँ पे जो भी क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो क्या वो अपनी औलादों को लेके नहीं घूमते हैं। और मैं एक और बात बता दूं आपको, अंडरस्टैंड कर लें अपने माइंड में ये बात कि शादी के बाद अगर जो है किसी भी लड़की को देखा जाए कि वो बहुत ज़्यादा अपने पेरेंट्स के साथ ही इन्वॉल्व रहती है, यानी कि मिले, नो डाउट, आए जाए घूमे, लेकिन अपने पेरेंट्स के साथ ही मुसलसल वो आती और जाती है किसी बड़ी जगह पे, बड़े इवेंट में उसको ज़रूरत पड़ती है अपने माँ बाप की, उनकी फैमिली की, तो यहाँ पे क्लियर पता चल जाता है कि उनकी जो हस्बैंड है या उसके इन लॉज हैं वो वर्थ नहीं कराते, या उनकी खुद वर्थ नहीं है। यहाँ पे अंबर जो है, मैंने अंदाज़ा लगाया, देखें गुड़िया जो है वो बहुत ज़्यादा ज़बान दराज है और बहुत ज़्यादा कहते हैं ना पॉलिटिकली चलती है। वो अंबर जो है वो जो भी कहती है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड कह देती है, चाहे उसमें बदतमीज़ी भी शामिल हो। यहाँ पे आपने देखा कि शाहजेब जो है उसने ऐसी बदतमीज़ी की है इनके साथ कि वो आया ही नहीं ईद वाले दिन। मैं एक्सेप्ट करती हूँ कि हुई होगी, कोई इस लेवल तक बात गई होगी, ठीक है, लेकिन इसका रीज़न क्या है कि आज वो जो दामाद है वो ईद वाले दिन भी फटका नहीं इनके घर। तो इसका जो रीज़न है वो ये है कि जब एक बहन अपने घर की बातें आउट स्ट्रेच कर रही है, बाहर जो है वो एक बात लगा रही है, शिकायतें लगा रही है, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि वो लड़की जो अपना घर छोड़ के गई है वो वहीं सेटिस्फाइड नहीं है अपने घर वालों से। यानी कि आप ये देखें कि अब आप सारे काम तो वहीं करती हो अम्मा के घर जाके ना, कि भाई अम्मा के घर जाके घूमना है, खाना है, पीना है, ठीक है, लेकिन जब आपको शिकायत लगानी है तो वो भी आपने लगा दी कि नहीं भाई ऐसा है, ऐसा नहीं है, मेरे भाई ने तोता बेचा, मुझसे बगैर पूछे बेच दिया, पता नहीं किसको बेचा, और वो तोता घर पे नहीं आया। बेशक आपको तोता बहुत पसंद था, लेकिन उस तोते के लिए आप ओवरवेलमिंग हो गई और अपनी फैमिली को, अपने भाई को इज़्ज़त ही नहीं दी। भाई हमें भी पता है हर फैमिली में हर किस्म का बंदा भी होता है, हर किस्म की बंदी भी होती है, लेकिन एक घर को चलाने के लिए बहुत कुछ दबाना पड़ता है, बहुत सी बातें सहनी पड़ती हैं, सफ़र करनी पड़ती हैं। जैसे आपकी भाभी साहिबा कर रही हैं, उनका तो वो शौहर है, 24/7 वो बर्दाश्त करती है उसको। और आज आप देखें कि जब आप अपनी अम्मा के साथ घूमने गई हैं तो वो अपनी वाइफ को लेके गया हुआ है, जो आपने खुद एक्सेप्ट किया कि वो भी जामशोरों की साइड पे कहीं घूमने गए हुए थे। तो अब देखना यह है कि इसमें हम ये भी कह सकते हैं कि भाई कन्वेंस की प्रॉब्लम थी, और ये भी कह सकते हैं कि किसकी किससे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। होगा मोहसिन, जिस तबीयत का मोहसिन है, जिस उसकी जो कंडीशन है, वो मुझे अंदाज़ा है कि मौतर से फेक बेचारी फंस चुकी है, और फंसने की वजह से वो रह रही है, क्योंकि वो एक शादी हो गई है। फिर जब शादी हुई तो उसने ये शुक्र अदा किया कि चलो यार फाइनेंशियली तौर पे थोड़ा सा हमें सपोर्ट मिला, या बेहतर हुई हालत जहाँ वो शादी होके आई है। अब यहाँ पे देखने की बात यह है कि आप में कितना ज़र्फ़ है। देखें, कोई भी लड़की अपने ससुराल में अपने हस्बैंड के सामने अपनी फैमिली की इज़्ज़त खुद ही रखती है, खुद ही तोड़ती है। और ये मेरा मैसेज है तमाम लड़कियों को कि अपने घर वालों की बुराइयां कभी भी अपने इन लॉज के साथ या अपने हस्बैंड के सामने ना करें। ये वो लोग होते हैं जो डसने को बैठे रहते हैं, और जैसी कोई मौका मिलता है ना ये डस लेते हैं।
یہ میں سب کو ایک ایڈوائس دے رہی ہوں جو میں نے بھی لوگوں میں دیکھی ہے کہ یار جو لڑکیاں بہت زیادہ شوہر کے فیور میں ٹک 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 کر کے بولتی ہیں اور اس گھر کی برائی کرتی ہیں جہاں آپ نے 35 30 25 27 سال گزارے ہوں، ٹھیک ہے، اور کہاں آپ 1 یا 2 سال میں اس شوہر کی جو ہے باتوں میں آ گئی ہیں، اور وہاں آ کے آپ اگر جج کریں کہ یار کون سا ریلیشن شپ اچھا ہے، یہ میرا شوہر ہے، یہ میرا بھائی ہے، بھائی ٹھیک ہے اس نے غلطی کر دی تھی، تو کیا کوکنگ وتھ شبانہ نے، کیا مقیم صاحب نے اس کو نہیں بولا ہوگا نا۔ اور دوسری بات یہ کہ جب وہ طوطا اس نے دیا تھا تو وہ اوور نائٹ غائب نہیں ہو گیا، پتہ تو ہوگا نا کسی کو کہ یار وہ بیچنے کو کہہ رہا ہے، تو اس وقت کیوں نہیں آپ کو بولا کہ وہ طوطا بیچ رہا ہے، لے جاؤ جا کر۔ پھر جب آپ آئی تھیں، جس طوطے سے آپ کو اتنی محبت ہے، اس طوطے کو اب پھوڑ کے چلی گئی آپ گھر میں، یاد نہیں آیا آپ کو؟ سوچے نا۔ اچھا، اب وہاں کی بلی ہے، شاہ زیب کے پاس بلی ہے وہاں پہ، آپ اس میں لگی رہتی تھی، حالانکہ وہ بھی عجیب سی بلی ہے، وہ سوکھی سڑی سی۔ اینی ہاؤ، یہاں پر اب آپ جاتی ہیں کراچی یاد آتا ہے مجبوراً، ورنہ کبھی بھی میں نے نہیں دیکھا کہ عنبر اپنے ماموزاد بہنوں کے یہاں گئی ہو، ملی ہو، بیٹھی ہو۔ پھر ان کی اماں کی مجھے بات سمجھ میں نہیں آتی، اتنی مطلب میچیور ہے، ایک ایج ہے، ایک سمجھ ہے، ایک سینسیبل بندہ ہو جاتا ہے اس ایج میں آ کے، پھر آپ تفریق کرتے ہو کہ یار اس کے گھر جاؤں گی میں، اس کے گھر نہیں جاؤں گی، نہیں یار وہاں تو عزت نہیں ہوتی۔ دیکھیں اگر آپ لیڈیز کی بات کرتی ہیں تو وہ جو ہے نا وہ تو پھر آپ کی بھابھی ہے، وہ تو بلڈ ریلیشن نہیں ہے، لیکن ہر فیملی میں کہیں نہ کہیں عورت ذات ایسی آتی ہے جو کہ پھڈے بھی ڈالتی ہے گھروں میں، لڑائیاں جھگڑے کرتی ہے، فساد کرتی ہے، چلاکیاں چلتی ہیں، اور لوگوں کو پتہ ہوتا ہے، کچھ بد زبان ہوتی ہیں بہت، لیکن لوگ ملتے ہیں جو بڑے ہوتے ہیں نا، جیسے ان کی اماں ہیں، یہ بڑے لوگ جو نا وہ سمجھاتے ہیں کہ نہیں بیٹا ہمیں رشتہ نبھانا ہے، میں اپنے بھائی کے لیے جا رہی ہوں، مجھے اس سے کنسرن نہیں ہے کہ وہ دوسری طرف وہ عورت کیا کہتی ہے، کیونکہ عزت یا ذلت کی جو بات ہے نا وہ وہیں سے ہوتی ہے، وہ بھائی تو ذلیل نہیں کرے گا نا کسی بھی طرح، بیوی جو ہے اس سے کچھ انبن ہوتی ہوگی۔ اب یہ جن بھائی کے گھر گئی ہیں، عنبر نے ایک کمنٹ کے جواب میں دیا کہ نہیں یہ وہ والے ماموں نہیں ہیں، وہ دوسرے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھو یار وہ اس ایج میں کوکنگ وتھ شبانہ کے اس ایج میں آپ کو خود بھی انسان کو ایک سینس آتا ہے کہ یار ہم نے جو پہلے کیا اب ہم نہ کریں، لیکن یہاں پر وہ ویسے ہی گم ہے، کیونکہ وہ آپ کا تو اپنے بھائی سے کوئی ڈیلی ملنا تھوڑی ہے، ویکلی ملنا تھوڑی ہے، آپ حیدرآباد میں ہو وہ کراچی میں، تو اتنا ڈسٹینس ہوتا ہے تو ریلیٹیو تو ویسے ہی مل لیتے ہیں کہ یار ہم تو ویسے ہی کون سے ہیلو ہائی کرتے ہیں، مل لو ایک دوسرے سے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں بھی برداشت نہیں ہے۔ پھر یہ جو ماموں ہے نا ان کے گھر بھی کوئی عنبر مجھے کبھی دکھی نہیں جاتے ہوئے کہ بڑی ملی ہو، ہنسی خوشی ملی ہو، یہی بھانجی تھی یہی بھتیجی تھی ان کی کہ جس کو انہوں نے جو ہے سڑی ہوئی موٹی موٹی چوڑیاں دے کے 2000 روپے دے کے ذلیل کر کے جو ہے اور پتہ نہیں کون سی پھپھو بنی تھی، ظالم پھپھو بنی تھی، اس کو بھیج دیا تھا واپس۔ پھر اس کو کور کرنے کے لیے دوبارہ جو ہے ویڈیو بنائی گئی، اور آئی تھنک ان کا جو بھائی ہے عدنان ہے اس کا نام، شاید دبئی میں جو ہے، اور اسی کے گھر یہ جاتی ہیں، تب بھی احساس نہیں ہوا کہ یار میں دبئی میں اس کے بھائی کے گھر رکی تھی تو ان کے ساتھ بھی میں پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھوں۔ ریزن کیا ہے؟ ان بھائی کے ساتھ تو بڑا اچھا ایٹیٹیوڈ ہے جو کہ دبئی میں رہتا ہے، لیکن اسی کی وہ بہنیں جو آئی تھنک ایک بہن تو انمیرڈ بھی ہے، ایک یا 2 بہنیں، ان کے ساتھ دوسرا ایٹیٹیوڈ ہے، کیونکہ وہ بیچارے انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں، وہ آپ کو دبئی میں رکھ نہیں سکتی۔ تو یہ ساری چیزیں سمجھ میں آ جاتی ہیں کہ ان رشتوں میں بھی اسٹیٹس آ جاتا ہے، ان رشتوں میں بھی یہ ساری باتیں آ جاتی ہیں جہاں پیسہ ورت کرتا ہے۔ تو اب میں بتاؤں یہاں پہ کہ عنبر کی دوستی شاہ زیب سے ابھی تک نہیں ہوئی ہے، اور اب یہاں پہ تھک ہار کے عنبر چپ ہو گئی ہے، اور ویسے بھی وہ اس قسم کا نہ تھا نہ ہے نہ آئی تھنک ہوگا، بڑے پتہ نہیں بیزار سے لوگ ہیں وہ، اور سب کچھ کما رہا ہے، کھا رہا ہے، بیوی سے فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن تب بھی جو ہے وہ بیوی سے اس کو کوئی ایسا نہیں ہے انسپائر ہو جائے یا اس کی پٹائی میں آ جائے یا فیملی والوں سے ملے۔ تو اس میں جو ہے قصور عنبر کا بھی ہے کہ اس نے اپنے گھر والوں کی کتنی عزت رکھی، جیسے آپ کی اماں کر رہی ہیں اپنے بھائیوں کے ساتھ، ایسے ہی عنبر بھی کر رہی ہے، فالو کر رہی ہے نا وہ کہ ریلیشن شپ ماں نے کتنا بنایا، جو میں بھی ایسے کر رہی ہوں۔ جب مقیم صاحب کی لڑائی، ان کی بھی اپنے بہن بھائیوں سے بات چیت بند ہے، وہ کہتے ہیں بھائی مرنے کے بعد بھی تو الگ ہونا ہے، پہلے بھی الگ ہو جاؤ۔ بیوی نے جب شوہر کو اپنے بہن بھائیوں سے لڑوایا تو مکافات عمل کیا ہوا کہ آپ کی بھی اپنے ہی بھائیوں سے جنگ ہو گئی۔
تو فرینڈ یہ ہے ساری سراؤنڈنگ کا کہتے ہیں آبزرویشن کر کے جو ایکسٹریکٹ کر کے جو ڈیٹا نکالا ہے وہ. اور لاسٹ میں کہوں گی ویڈیو تو ہو گئی اینڈ کمنٹ باکس میں اپنی رائے مینشن کر دیا کیجئے, بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیا کیجئے. آئی ایم گوئنگ سائننگ آف. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.